حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ صحابی رسول جو پہلے 10 لوگوں میں سے جنہوں نے اسلام کو قبول کیا، آپ اصحاب صفہ میں سے بھی ہے اور آپ کی اہلیہ ازواج مطہرہ کی خدمت کیا کرتی تھی۔ 3 ذی‌الحج کو آپ کا وصال ہے، ضرور ایصال ثواب کرے۔ آئیے جانیں ان کے بارے میں۔ ایک ایسے صحابی، اتنے پابند شریعت کے اور اتنے سخت، اللہ اکبر۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بے شمار احادیث طیبہ آپ نے روایت کی ہے، اور ربطہ نامی ایک جگہ آپ تشریف لے گئے، وہیں قیام کیا، اور پوری آپ کی برادری بنو غفار کو آپ نے مصرف با اسلام کیا۔ یہ آپ کا مزار شریف ہے۔ آپ نے کبھی مال کو جمع نہیں کیا اور مال جمع کرنے کے مخالف تھے۔ آپ جو بھی آتا اللہ کی راہ میں خیرات کر دیتے، حالانکہ خود کا مکان بھی نہیں۔ آج کس پوزیشن میں آپ کا مزار شریف ہے دیکھیں۔ مزید ویڈیوز کے لیے گلزار رضوی یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔